असर पढ़ने के फौरन बाद ये एक तस्बीह जिसने पढ़ी गैब से 800 करोड़ सीने का राज पहली बार बता रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मोहतरम नाजरीन, आज आपके लिए एक ऐसा मुजर्रब और आजमूदा अमल लेकर हाजिर खिदमत हुआ हूँ कि अगर आज आप इस अमल को मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला दौलत बारिश की तरह आपके घर बरसेगी, दौलत आप पर फिदा हो जाएगी। मोहतरम नाज़रीन कराम, इस 7 से 8 मिनट की मुख्तसर सी वीडियो को अगर आज आप मुकम्मल देख लेते हैं और पूरे अमल को अच्छे तरीके से समझ लेते हैं तो मैं गारंटी देता हूं कि आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, आपकी पैसों वाली मुश्किलात हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। लेकिन शर्त सिर्फ इतनी है कि वजीफे को सिर्फ देखना नहीं है, इसको सच्चे दिल और सच्ची नीयत के साथ करना भी है, तभी आपको फ़ायदा होगा। जो मेरा भाई, जो मेरी बहन असर की नमाज के बाद सिर्फ और सिर्फ एक मरतबा इस सूरत को पढ़कर अल्लाह से हाथ उठाकर दुआ मांगता है तो इसकी दुआ फौरन कबूल हो जाती है। नाज़रीन, अगर आपको इस पूरी दुनिया की सल्तनत चाहिए, आज तक आपको जो नहीं मिला, आज इस सूरत को एक मरतबा असर की नमाज के बाद पढ़कर देख लें। इस सूरत के पढ़ने के बाद आप हाथ उठाकर जो भी मांगोगे, आपके हाथ बाद में नीचे आएंगे, आपकी दुआ पहले कबूल हो जाएगी और दुआ मांगने के फौरन बाद 1 से 2 घंटे के अंदर अंदर आप अपनी आंखों से मोजज़ात देखेंगे। जो कुछ आपने अल्लाह से मांगा है फौरन आपको मिल जाएगा। मोहतरम नाज़रीन, ये अल्लाह का कलाम है। कुरान मजीद अल्लाह पाक की एक ऐसी किताब है जिसको अल्लाह पाक ने दुनिया के शुरू होने से आज तक और ता क़यामत तक इसकी हिफाजत का जिम्मा खुद ले रखा है। यानी जब से ये कायनात बनी है 4 किताबें नाज़िल हुई हैं, तौरात, ज़बूर, अंजील और कुरान पाक। बकिया 2-3 किताबें हैं, इनमें तब्दीली हो चुकी है। अब इन पर अमल करना हमारे लिए दुरुस्त नहीं है, लेकिन वाहिद कुरान मजीद एक ऐसी किताब है कि जिसकी हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ने ले रखा है। मेरा अल्लाह कुरान में फरमाता है, मैं जिसे चाहूँ इज्जत दूँ, जिसे चाहूँ जिल्लत दूँ, जिसे चाहूँ बेटे दूँ, जिसे चाहूँ बेटियाँ अता कर दूँ, जिसे चाहूँ दोनों ही अता कर दूँ, जिसे चाहूँ कुछ भी ना अता करूँ, जिसे चाहूँ रिज्क खोल दूँ, जिसका चाहूँ रिज्क तंग कर दूँ। तो नाज़रीन कराम, ये मेरे अल्लाह ने कुरान में वाज़ेह आयात में बता दिया है। हमें कुरान मजीद की एक एक जो आयत है, एक एक जो ज़बर ज़ेर पेश है, वो हक है, सच है। और इस कुरान मजीद में इतनी बरकत है, इतनी ताकत है कि एक मर्तबा अगर इस कुरान को जो शख्स अपने सीने से लगा लेता है तो फिर इस दुनिया की कोई ऐसी चीज़ नहीं जो इसको हासिल ना होगी और दुनिया की तमाम तर परेशानियां ख़त्म हो जाएगी। नाज़रीन कराम, आज कुरान मजीद की एक मुख्तसर सी सूरत का वजीफ़ा है आपकी खिदमत में लेके हाजिर हुआ हूँ। और इस सूरत की बरकत ये है कि अगर आपको दौलत की ज़रूरत है, पैसों की शदीद ज़रूरत है, आपको ज़ाती घर की शदीद ज़रूरत है, क्योंकि ज़ाती घर एक बहुत अहम चीज़ है। नाज़रीन, आज के इस दौर में मैं समझता हूँ कि खुश नसीब लोग हैं कि जिनका ज़ाती घर है, तो जिनका नहीं है आज इस अमल को करके एक मर्तबा हाथ उठाकर अल्लाह से मांग लो, आपको 1 महीने के अंदर अंदर आपका ज़ाती घर मिल जाएगा। क्योंकि किराए के घर में रहना भी एक बहुत बड़ी परेशानी है। नाज़रीन, हर घड़ी दिल में खौफ रहता है कि अब मालिक मकान का फ़ोन आएगा और वो कहेगा कि अपना सामान निकाल दो, और क्योंकि हम खुद इस घर में शिफ्ट हो रहे हैं, या फिर बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि मालिक मकान को आपकी कोई हरकत पसंद नहीं आती और वो अपना जो इसका दिल है, इसकी तसल्ली के लिए आपको अपने घर से निकाल देता है। और हर साल ये फिक्र हमें सताती है कि अगले साल कहाँ मुंतकिल होंगे। ये भी एक बहुत बड़ी मुसीबत है। नाज़रीन कराम, इसके अलावा अगर आप बीमार हैं, आप अपना इलाज करवाना चाहते हैं, अच्छे डॉक्टर को अपना चेकअप करवाना चाहते हैं, तो ये सब आप कर सकते हैं। बस आपका यकीन कामिल होना चाहिए। आज के इस अमल को करने के फौरन बाद अल्लाह पाक आपके रिज्क को वसी और कुशादा फरमा देगा। आपको इतनी दौलत मिलेगी कि आप इस दुनिया के महंगे तरीन हस्पतालों में अपना इलाज करवा सकेंगे, आप अच्छा और मेयारी खाना खा सकेंगे, अच्छे घर में रह सकेंगे, अच्छा लिबास पहन सकेंगे, और आपकी एक ज़ाती शानदार सवारी जो होती है, आपको एक अच्छी गाड़ी मिलेगी।
کاروبار میں اتنی برکت ہوگی کہ آپ دن دگنی رات چگنی ترقی کریں گے۔ ناظرین، اب وہ وظیفے کار کا طریقہ بتانے سے پہلے آپ تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے، ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہے، جس میں روز کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے۔ اور ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعا میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کرانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں، تاکہ جو ایک سلسلہ ہے، ہمارا جو قافلہ ہے، اس کا حصہ بن جائیں، تاکہ ہمارے جو بتائے وظائف ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں۔ ناظرین کرام، ہم نے اس دنیا کو اولین ترجیح دی ہے اور دین کو ہم نے پیچھے چھوڑ دیا ہے، اور یہی ہماری زوال کی ایک بڑی وجہ ہے۔ ہماری ناکامی کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بتایا ہوا راستہ چھوڑ دیا ہے اور دنیا کے پیچھے ایسے بھاگ رہے ہیں، نہ فرض نماز کی فکر ہے، نہ تلاوت قرآن کی فکر ہے، نہ صدقہ اور خیرات کی فکر، اور بعد میں پریشان رہتے ہیں اور ادھر ادھر ہم پھر سر پٹکتے ہیں کہ یہ ہمیں کیا ہو رہا ہے، ہمارے ساتھ ہماری تو زندگی دشوار ہو رہی ہے۔ تو ناظرین کرام، اس مشکل وقت سے نکلنے کا ایک راستہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ اللہ کی قسم، اگر آپ نے عمل کر لیا تو ساری زندگی آپ اس بندہ ناچیز کو دعائیں دیں گے۔ اس وظیفے کو آپ ایک مرتبہ کر لیں، ساری زندگی میں آپ کو ایک مرتبہ اس عمل کو کرنا ہے۔ مختصر سا ایک عمل ہے، اور جو لوگ روز عصر کی نماز کے بعد اس سورت کو پڑھ کر، یعنی فرض نماز پڑھنے کے فوراً بعد ہاتھ اٹھانے سے پہلے، دعا مانگنے سے پہلے وہ اس سورت کو ایک مرتبہ پڑھ کر اللہ سے دعا مانگتے ہیں، تو اللہ ان کی ایسی ایسی غیبی مدد کی ہے کہ آج اگر آپ کو میں ان کے نام گنوانا شروع کر دوں اور جو معجزات میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں، جو واقعات میں نے سنے ہیں، آپ کو میں بتانا شروع کر دوں تو وقت کی کمی کی وجہ سے آپ کو نہیں بتا سکوں گا اور ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی۔ ناظرین، مختصر بات یہ ہے کہ آپ نے صرف اس وظیفے کو اپنے ہاتھ میں کرنا ہے، اپنے سینے سے لگا لینا ہے۔ قرآن مجید کی ایک سورت کا وظیفہ ہے۔ عصر کی نماز کے بعد آپ نے کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے تو آپ نے، جب آپ عصر کی نماز ادا کر لیں، اس کی ایک اور شرط یہ ہے کہ جو بھی مرد حضرات ہیں ان کو یہ کرنا ہے کہ ہر نماز با جماعت ادا کرنی ہے۔ وہ با جماعت نماز ادا کرنے کی ایک وجہ یہ ہے کہ اس وظیفے کا اثر تب ہی ہوگا جب آپ با جماعت نماز ادا کریں گے، اور خواتین اس وظیفے کو گھر میں کر سکتی ہیں، ان کے لیے کوئی اس میں پابندی نہیں ہے۔ لیکن مردوں کو، کیونکہ ہماری جو ایک اور کوتاہی ہے آج کل معاشرے میں جو دکھ رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو مرد حضرات ہیں وہ زیادہ تر ان کی یہ کوتاہی ہے اور سستی کی وجہ سے مسجد کی طرف نہیں جاتے۔ اب اس عمل کو کرنے سے پہلے آپ جو مرد حضرات ہیں انہوں نے یہ کوشش کرنی ہے کہ 5 وقت کی نماز جو ہے وہ با جماعت ادا کرنی ہے، اور عصر کی نماز کے بعد جب آپ اس سورت کو پڑھیں گے انشاءاللہ اس کے اثرات اور فائدے اور برکتیں آپ اپنی آنکھوں سے دیکھنا شروع کر دیں گے۔ تو جب آپ نے عصر کی نماز با جماعت ادا کر لی، ایک تو وہ دعا ہوتی ہے ناظرین جو فرض نماز کے بعد با جماعت جب نماز ادا ہوتی ہے تو سب ہاتھ اٹھا کر مانگتے ہیں، وہ دعا تو آپ نے مانگنی ہے۔ اس کے بعد ایک آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور پھر آپ نے اپنی جو ایک ذاتی دعا ہے اس کے لیے ہاتھ اٹھانے ہیں۔ عمل کا طریقہ سن لیں۔ سب سے پہلے آپ نے اول و آخر 7 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، پھر آپ نے 10 مرتبہ، یہ قرآن مجید کی ایک آیت ہے، آپ نے 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ درود پاک کے بعد آپ نے 10 مرتبہ یا رزاقو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد 10 مرتبہ یا وہابو کو پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے یہ چھوٹی سی سورت کوثر کو صرف 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے، اور 3 مرتبہ آپ نے 4 کل پڑھنے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے 7 مرتبہ پھر آخر میں درود شریف پڑھ کر پھر اللہ پاک سے دعا مانگنی ہے، اور اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے ہیں۔ ناظرین، اس عمل کو آپ کر کے دیکھ لیں، آپ کو میں گارنٹی دے رہا ہوں، آج آپ کو ایسا خزانہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ آپ ساری زندگی انشاءاللہ پرسکون ہو جائیں گے، اور اس بندے ناچیز کو دعا
دیں گے کہ کاش آپ کو اس عمل کے بارے میں پہلے بتا دیا ہوتا۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک تمام سننے والوں کو اس وظیفے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کمنٹ باکس میں ضرور شیئر کیا کریں۔ جزاک اللہ۔